बड़ा सर, खौफनाक आंखें, हल्का जिस्म और नोकीली उंगली वाला उल्लू शायद ही किसी को पसंद हो। उल्लू के बारे में मशहूर है कि यह बेवकूफ़ परिंदा है और कुछ मज़ाहिब के लोग इसकी परस्तिश भी करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि उल्लू के बच्चे हमेशा औंधे मुंह क्यों सोते हैं? जब उल्लू की मुलाकात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से हुई थी तो इनके दरमियान क्या गुफ्तगू हुई? आप देख रहे हैं फैक्ट फ्यूज़ और मैं हूं नफीस हसन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उल्लू के मुतालिक चंद अहम मालूमात आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, उल्लू रात को घूमने वाला शिकारी परिंदा है। रात को जब दूसरे परिंदे सो रहे होते हैं तो ये शिकारी परिंदा उन पर हमला करता है और इसका हमला इतना शदीद होता है कि कोई भी परिंदा इस हमले को रोकने की ताकत नहीं रखता। दोस्तों, उल्लू एक जगह पर बैठकर चारों तरफ देखने की सलाहियत रखता है। उल्लू की कुव्वत समात इंसानों की निस्बत 10 गुना ज्यादा होती है और ये अपने सर और गर्दन को 270 डिग्री एंगल तक घूमने की सलाहियत रखता है। क्योंकि उल्लू की कुव्वत समात बहुत तेज होती है, लिहाजा ये अपने शिकार को बगैर देखे सिर्फ आवाज की आहट से उस पर हमला कर देता है। लेकिन आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि उल्लू के कान भी दिखाई नहीं देते, क्योंकि वो आंखों के पीछे परों में छुपे होते हैं। रात के अंधेरे में अपने शिकार की हल्की सी आवाज सुनकर ये उस पर हमला कर देते हैं। दोस्तों, उल्लू के देखने की सलाहियत भी इंसान से 8 गुना ज्यादा होती है और ये छुपे हुए शिकार को भी बआसानी तलाश कर लेता है। उल्लू जब शिकार के लिए उड़ान भरता है तो इसके परों से कोई आवाज नहीं सुनाई देती और परिंदों में ये खसूसियत सिर्फ उल्लुओं में पाई जाती है। उल्लू के पर बहुत हल्के और नरम होते हैं, इसी वजह से उड़ान भरते वक्त इनकी आवाज पैदा नहीं होती। इसी वजह से उल्लू को खामोश शिकारी भी कहा जाता है। दोस्तों, जब उल्लू को कोई खतरा महसूस होता है तो मुख्तलिफ किस्म की आवाजें निकालता है और कुछ उल्लू तो घोड़े से मिलती जुलती आवाज भी निकालते हैं। खतरे के वक्त ये अपने परों को फैलाकर खौफनाक शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। उल्लू के पंजे खास किस्म के होते हैं जिसमें 4 नोकीली उंगलियां 2 आगे और 2 पीछे की तरफ होती हैं। जरूरत पड़ने पर पीछे वाली उंगलियों में से एक को घुमाकर आगे की जानिब कर सकता है। इसकी चोंच दूसरे गोश्तखोर परिंदों की तरह नोकीली और टेढ़ी होती है और परों से ढकी होने की वजह से छोटी सी दिखाई देती है। उल्लू अपना घोंसला पेड़ों में बनाता है जो जमीन से तकरीबन 20 मीटर की ऊंचाई पर होते हैं। ये खंडर, वीरान, इमारतों और कुओं में भी घोंसला बनाते हैं। मादा उल्लू नर की निस्बत कदरे बड़ी दिखाई देती है और मादा के अंडों की तादाद 1 से लेकर 13 तक हो सकती है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि उल्लू के बच्चे औंधे मुंह क्यों सोते हैं? इसकी वजह यह है कि उल्लू के बच्चों का सर बहुत वजनी होता है, लेकिन इसकी मुनासबत से इनका जिस्म बहुत कमजोर होता है जो इनके सर का वजन नहीं उठा पाता। यही वजह है कि उल्लू के बच्चे औंधे मुंह सोते हैं। उल्लुओं की खुराक में छोटे जानवर, परिंदे, हशरात, कीड़े मकोड़े और दीगर रेंगने वाले जानवर शामिल हैं। इसके अलावा उल्लुओं की कुछ इकसाम मछली का भी शिकार करती हैं। दोस्तों, उल्लू ऐसा परिंदा है जो तन्हाई को पसंद करता है। ये फितरतन कौवों का दुश्मन होता है और कौवे भी उल्लुओं को साथ ना पसंद करते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि उल्लू दिन को शिकार के लिए क्यों नहीं निकलते? दरअसल दिन के वक्त जब दूसरे परिंदे उल्लू को देख लेते हैं तो ये उस पर हमला कर देते हैं और उसके पर नोच डालते हैं या उसे जान से मार देते हैं। दोस्तों, उल्लुओं की 200 से ज़्यादा इकसाम पूरी दुनिया में पाई जाती हैं। माहिरीन हैवानात ने उल्लुओं की तिब्बी खसूसियात बयान की हैं। ये मालूमात सुनकर यकीनन हैरान होंगे। दोस्तों, अगर किसी इंसान को लकवा की बीमारी लाक हो जाए तो उल्लू का दिल लकवे वाली जगह पर लगाने से लकवा की बीमारी ख़त्म हो जाती है। अगर उल्लू की चर्बी को पिघलाकर सुरमा बनाकर आंखों में लगाया जाए तो आंखों की बीनाई बढ़ जाती है और रात को चीज़ें रोशन नजर आती हैं। इसी तरह उल्लू के पित्ते का सुरमा बनाकर आंखों पर लगाने से आंखों के मोतिये की बीमारी खत्म हो जाती है। अगर सर में जुओं की शिकायत हो तो उल्लू के खून में कोई भी तेल मिलाकर सर पर लगाने से तमाम जुएं मर जाती हैं। उल्लू का गोश्त खाने से इंसान बेवकूफ़ और अहमक बन जाता है और अगर उल्लू को ज़बह किया जाए तो इसकी एक आंख खुली और एक बंद हो जाती है। हिंदुस्तान के लोग ये ख्याल करते हैं कि अगर रात को सोते वक्त किसी औरत के बाएं हाथ पर उल्लू का दिल निकाल कर रख दिया जाए, उस औरत ने दिन में जो भी काम किए होंगे वो सब बताना शुरू कर देगी।
اس کے علاوہ کچھ لوگ یہ بھی خیال کرتے ہیں کہ الو کے ناخن بچے کے پندن پر باندھ دینے سے نظر نہیں لگتی۔ اگر کسی شخص کو بار بار پیشاب آنے کی بیماری ہو تو وہ الو کا پتا کھا لے تو یہ بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ جو شخص فالج کا مریض ہو اس کے جسم پر اگر الو کی چربی کی مالش کی جائے تو فالج کی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ الو کی چربی جوڑوں کے درد، پٹھوں کی کمزوری کو ختم کرنے کے لیے مالش کے طور پر بھی استعمال کی جاتی ہے۔ الوؤں کے بارے میں چند عجیب و غریب تصورات بھی پائے جاتے ہیں، جیسا کہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ جب کوئی الو روئے تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ کسی کی موت واقع ہوگی یا کچھ انہونی ہونے کی طرف اشارہ سمجھا جاتا ہے۔ اسی طرح کچھ لوگ الو کو موت، بیماری اور بدبختی کی علامت سمجھتے ہیں، اور بعض لوگ اسے منحوس اور بعض اسے خوشبختی کی علامت سمجھتے ہیں۔ کچھ لوگ خیال کرتے ہیں کہ جب انسان مر جاتا ہے یا قتل کر دیا جاتا ہے تو مرنے والے کی روح الو بن کر اس کی قبر پر چیختی ہے، لیکن دوستو حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی اسلام میں کسی قسم کی توہم پرستی کی کوئی گنجائش ہے۔ دوستو الو ایک عام سا اور بہت خوبصورت پرندہ ہے۔ نہ جانے کیوں لوگ اس پرندے کو منحوس، بدبختی کی علامت اور پتہ نہیں کیا کیا سمجھتے ہیں، اور اکثر لوگ تو الو کو اپنے گھروں سے بھگاتے ہیں اور بعض لوگ تو الو کو دیکھ کر اسے مار ہی ڈالتے ہیں، جو کہ غلط بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بغیر کسی مقصد کے نہیں بنائی۔ دوستو الو کی یہ خاصیت ہے کہ یہ اپنے بریڈنگ سیزن میں اپنے بچوں کی خوراک کے لیے چوہوں، چھپکلیوں اور سانپوں وغیرہ کا شکار کرتے ہیں، جس کی وجہ سے نقصان دہ جانداروں کی تعداد کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اس کے علاوہ الو کھیتوں میں بھی انسان کی مدد کرتے ہیں۔ یہ فصلوں کو نقصان پہنچانے والے جانوروں اور حشرات وغیرہ کو کھاتے ہیں۔ پوری دنیا میں الوؤں کی 200 سے زائد اقسام پائی جاتی ہیں۔ ان میں سے کچھ اقسام کی اوسطاً عمر 4 سال اور کچھ کی 20 سال تک ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر الوؤں کو گھر میں پالا جائے تو یہ 25 سے 27 سال تک زندہ رہ سکتا ہے۔ دنیا میں سب سے چھوٹے الو کا سائز 6 انچ تک ہوتا ہے اور اس کا وزن 40 گرام تک ہوتا ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے الو کی لمبائی 26 سے 28 فٹ تک ہوتی ہے اور ان کا وزن 6 کلو گرام اور ان کے پروں کی لمبائی 6 فٹ تک ہو سکتی ہے۔ اکثر لوگ اس پرندے کو بے وقوف سمجھتے ہیں، جبکہ یہ ایک ذہین پرندہ ہے۔ جب ایک بار الو حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، اے الو، تم کھیت کی چیزوں کو کیوں نہیں کھاتے؟ کھیتوں میں طرح طرح کی چیزیں ہیں اور تم نہیں کھاتے، اس کی کیا وجہ ہے؟ الو نے جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ بات سنی تو پریشانی سے بولا کہ آپ ٹھیک کہتے ہیں، اللہ نے ہر طرح کی کھانے کی چیزیں کھیتوں میں لگائی ہیں، مگر میں نہیں کھاتا، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام اسی کی وجہ سے جنت سے نکالے گئے تھے۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، پھر تم پانی کیوں نہیں پیتے؟ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ تو الو نے جواب دیا، میں پانی اس لیے نہیں پیتا کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پانی میں غرق ہو گئی تھی۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے پھر الو سے پوچھا، تو آبادی میں کیوں نہیں رہتا؟ تو الو نے جواب دیا کہ جنگل، پہاڑ اور ویران جگہیں اللہ کی میراث ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، تو پھر جب ویران جگہ پر رہتے ہو تو کیا کہتے ہو؟ الو نے کہا، تو اس وقت میں کہتا ہوں، اے لوگو، تم لوگوں کی خوش عیشی کہاں گئی؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے الو، جب تم ویران کھنڈر سے گزرتے ہو تو کیا کہتے ہو؟ الو نے کہا، میں کہتا ہوں، بنی آدم علیہ السلام کے لیے بڑے افسوس کی بات ہے، ان پر عذاب آ رہے ہیں اور وہ لوگ موج مستی میں گم ہیں، اللہ کے نام سے بری طرح غافل ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے الو، تو تم دن کو کیوں باہر نہیں نکلتے، بس رات کو ہی کیوں نکلتا ہے؟ تو الو نے جواب دیا، دن کو میں اس لیے نہیں نکلتا کیونکہ اولاد آدم ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں اور ظلم اور ناانصافی اللہ کو پسند نہیں۔ اللہ کو حسن سلوک پسند ہے، پر افسوس یہ معمولی سی بات اولاد آدم کو کیوں نہیں سمجھ آتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، تو پھر یہ مجھے بتاؤ، جب تم بولتے ہو تو کیا کہتے ہو؟ الو نے کہا، میں کہتا ہوں، اے غفلت کی نیند سونے والو، اللہ سے ڈرو، اپنی آخرت کے لیے کچھ نیک اعمال اکٹھے کر لو اور سفر آخرت کے لیے ہمیشہ تیار رہو۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، انسانوں کی شفقت اور نصیحت کے لیے الو سے بڑھ کر کوئی بہتر پرندہ نہیں ہے۔ دوستو الو کے متعلق مشہور روایت ہے کہ پرندوں میں سب سے زیادہ یہی پرندہ ہے جس کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا صدمہ پہنچا۔ امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ پرندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں گھروں اور محلوں میں رہتا تھا، اور جب بھی کوئی انسان کچھ کھاتا تھا تو یہ اس کے سامنے جا بیٹھتا۔ اس طرح لوگ اس کو کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ دیتے تھے اور یہ کھا کر اڑ جاتا تھا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد اس پرندے نے آبادیوں کو چھوڑ دیا، ویرانوں، پہاڑوں، صحراؤں میں بسیرے کر لیے اور کہا، تم لوگ بدترین لوگ ہو کیونکہ تم نے اپنے فرزند نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کر دیا ہے، اب مجھے تم پر بھروسہ نہیں رہا۔ اس کے علاوہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ الو پورے دن روزے سے رہتا ہے
اور رات آنے پر خدا کے رزق سے افطار کرتا ہے۔